رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفطن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ووتد بالصخور ميدان أرضه ثم الصلاة والسلام والتحية والكرام على سيد أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود الخاتم لمن سبق والفاتح لمن غلب معلن الحق بالحق أبي القاسم مصطفى محمد صلى الله عليه محمد وعلى محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المنتخبين لا سيما بقية الله الأرضين مهدي المنتظر أرواحنا وأرواح العالمين بتراب قدمه الفداء والجنة للمطيعين والنار للعاصين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين وقوله الأحسن بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين بر محمد وآل محمد صلوات صل على محمد وآل محمد عجل فرجهم برادران ایمانی، سب سے پہلے میں اپنے آپ کو اور اس کے بعد آپ تمام مومنین کو یہی نصیحت کرتا ہوں کہ خداوند متعال کی عبودیت اور اس کی بندگی میں زندگی گزارنے کی کوشش کیجیے، تقوی اور پرہیزگاری کے ساتھ اوامر الہی پر عمل کرتے ہوئے، نواہی الہی سے اجتناب کرتے ہوئے زندگی گزارنے کی کوشش کیجیے، اس لیے کہ یہ دنیا فنا ہونے والی جگہ ہے، یہ دنیا گزرگاہ ہے، یہ دنیا رہنے کی جگہ نہیں ہے، یہ عارضی زندگی ہے، ابدی زندگی کے لیے جدوجہد کیجیے، ابدی زندگی کے لیے کوشش اور کاوش کیجیے،
بہترین انسان، عقل مند انسان وہ ہے جو پائیدار چیز کا انتخاب کرے، ہمیشہ رہنے والی چیز کا انتخاب کرے، عارضی اور فنا ہونے والی چیز کا انتخاب بے شعور، لاشعور اور بے بصیرت افراد کیا کرتے ہیں۔ مومن کی شان کے خلاف ہے کہ مومن دنیاوی اس مختصر سی زندگی کے لیے کوشش کرے، کاوش کرے، لیکن آخرت کو بھول جائے۔ مومن کہا اسے جاتا ہے جو دنیا کے اندر رہ کر دنیاوی زندگی کے ساتھ ساتھ اخروی زندگی کے لیے کاوش کرے، کوشش کرے، جد و جہد کرے۔ اس لیے کہ 124,000 انبیاء اس دنیا میں تشریف لائے، اور اسی طریقے سے حضرت عطا علیہ السلام امامت و ولایت کا سلسلہ پروردگار عالم نے رکھا تھا کہ عالم انسانیت رشد اور کمال کی طرف بڑھے، انسانیت کو بامعرفت اور باشعور اور حکمت والا بنانے کے لیے پروردگار عالم نے 124,000 انبیاء کو مبعوث برسالت فرمایا اور صحائف الہی نازل فرمائی، اور اسی طریقے سے ولایت و امامت کا سلسلہ قیامت تک کے لیے جاری رکھا تاکہ کوئی بھی انسان ہدایت سے، رشد سے، کمال سے محروم نہ رہے۔ عرض ہوا یہ قرآن عالمی ہدایت کے لیے ہے، عالم انسانیت کی ہدایت کے لیے، اس کے لیے کوئی حد حدود بارڈر موجود نہیں ہے۔ بالکل اسی طریقے سے رسول اور آل رسول علیہ السلام عالم انسانیت کی ہدایت کے لیے ہے، رسول اور آل رسول علیہ السلام کے لیے بھی کوئی حدود، کوئی حد یا کوئی بارڈر موجود نہیں ہے۔ جو بھی رسول سے متمسک کرے، جو بھی آل رسول سے متمسک ہونے کے لیے جدوجہد کرے، کوشش کرے، وہ دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی سرفراز اور کامیاب ہو سکتا ہے۔ تو لہٰذا پروردگار عالم خود ارشاد فرما رہا ہے، انا ہدیناہ السبیل اما شاکرم و اما کفورا، ہم نے راستہ دکھا دیا ہے، اب تمہاری اپنی مرضی ہے کہ تم اس راستے پر چل کر شکرانہ نعمت کرو یا اس راستے کی مخالفت کر کے کفران نعمت کرو، یہ تمہارے ہاتھ میں ہے۔ انسان با اختیار ہے، لا اکراہ فی الدین، قرآن یہ بھی کہہ رہا ہے کہ دین میں کوئی زور زبردستی نہیں ہے، جو آپ کو سمجھ آ رہا ہے وہی کرے، کوئی زور زبردستی نہیں ہے۔ قد تبین الرشد من الغی، اب جب کہ حق اور باطل چھن کر سامنے آ چکا ہے، حق بھی واضح ہے اور باطل بھی واضح ہے، اب آپ کی اپنی مرضی ہے کہ آپ حق کی پیروی کریں اور حقائق کی روشنی میں زندگی گزارے، حقیقتوں تک رسائی ممکن کریں اور علم اور آگاہی کے ساتھ زندگی گزارے، جدوجہد کرے، کوشش کرے اپنی پاکیزگی، اپنے ہدایت اور اپنے آپ کو ارتقائی مناظر کی طرف لے جانے کے، اپنے گھر والوں کو، اپنے معاشرے کو ارتقائی مناظر کی طرف اور قربت الہی کی طرف لے جانے کی کوشش کرے، یہ بھی آپ کے ہاتھ میں ہے۔ اور اسی طریقے سے اسفل السافلین کی طرف جانے کی اگر آپ کوشش کریں گے وہ بھی مل جائے گا۔ وَاللَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى، انسان کے لیے وہی چیز ملے گی جس کی وہ کاوش کرتا ہے، جس کی وہ کوشش کرتا ہے، کوشش کے اوپر ہے۔ انسان اگر کوشش کرے ہدایت کے لیے، حقائق کو پہچاننے کے لیے، حق کو پہچاننے کے لیے، تو اسے کسی نہ کسی دن حق مل جائے گا اور حق کی روشنی میں وہ زندگی گزارے گا، حقائق پر مبنی گفتگو کرے گا، دلیل کے ساتھ گفتگو کرے گا، برہان کی روشنی میں زندگی گزارے گا۔ اس کے برعکس اگر اسے حقیقت تک رسائی اس کی ممکن نہیں ہوگی تو وہ گالم گلوچ، لعن طعن، سب و شتم کا راستہ اختیار کرے گا، جس طریقے سے یزید اور اس کے باپ نے اختیار کیا تھا۔ تو لہٰذا معاشرہ، ہر فرد آزاد ہے، کوئی بھی کسی بھی کوئی پابندی کسی کے اوپر موجود نہیں ہے۔ قرآن جب یہ کہہ رہا ہے لا اکراہ فی الدین، دین پر کوئی زور زبردستی نہیں ہے، انسان با اختیار ہے، تو ہم کون ہوتے ہیں کسی کو، یعنی کسی زنجیر میں جکڑے یا کسی حد و حدود کے اندر جکڑے۔ اگر انسان چاہے وہ حیوان سے بھی بدتر بن سکتا ہے، اگر انسان چاہے تو اشرف المخلوقات کی منزل پر فائز ہو کر فرشتوں سے بھی افضل بن سکتا ہے۔ مل کے درود پڑھیے محمد و آل محمد۔ تو لہذا سب سے پہلی چیز خدا کی وحدانیت پر عقیدہ، بنیادی بیسک جو چیز ہے وہ خدا کی وحدانیت کا عقیدہ ہے۔ جو خدا کو نہ
تسلیم نہ کرے، خدا کی وحدانیت کا اقرار نہ کرے، رسول کو مانے، علی کو مانے اور آل اطہار علیہ السلام کو کی اتباع کرے اور ان کی محبت کا چرچا معاشرے کے اندر ڈوں رچاتے رہیں، تو کوئی اس کو کوئی فائدہ پہنچنے والا ہرگز نہیں ہے جب تک خدا کی وحدانیت کا اقرار نہ کرے۔ یہ جو امراض معاشرے کے اندر روز بروز بیماریاں بڑھتی جا رہی ہیں، نصیریت کی، تکفیریت کی، یہود و نصارہ کی جو بیماریاں اور سازشیں ہیں، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے عزیزان گرامی۔ یہ مولا متقین امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی ہمارے سامنے ہے۔ امام کو مشورہ دیا جاتا تھا کہ علی، جو قریبی چیدہ چیدہ لوگ ہیں نا، اگر ان کو کچھ زیادہ دیں گے تو لوگ آپ کی حمایت کریں گے، لوگ آپ کو سپورٹ کریں گے۔ معلوم ہے مولا نے کیا فرمایا؟ مولا نے ارشاد فرمایا، جو رسول، پروردگار عالم اور رسول کے قوانین ہیں، اس سے ایک انچ نہ آگے بڑھوں گا نہ پیچھے ہٹوں گا، اگرچہ پوری دنیا مجھے چھوڑ کر علیحدہ ہو جائے، مجھے اس سے کوئی سروکار ہرگز نہیں ہے۔ جو میرے ساتھ چلنا چاہتے ہیں، عدل کے ساتھ، انصاف کے ساتھ کام کروں گا، چلے۔ جو مجھے چھوڑنا چاہتے ہیں چھوڑ کر چلے جائیں، مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ میں کسی تخت خلافت یا حکومت اور ریاست کا محتاج نہیں ہوں، تم نے خود مجبور کیا ہے مجھے۔ میں نے ہاتھ تمہارے سامنے نہیں بڑھایا کہ میری بیعت کرو، تو نے خود مجھے مجبور کیا ہے اور زبردستی میرے ہاتھ پر بیعت کی ہے، تو نے خود مجھے یہ ذمہ داری دی ہے۔ تو کہنے لگے کہ علی، کچھ ایسے لوگ بھی تھے وہ اصحاب کو مقدم کرتے تھے، ان کو کچھ زیادہ دیا کرتے تھے۔ ارشاد فرمانے لگے کہ رسول نے کبھی ایسا کیا؟ کہنے لگے نہیں نہیں رسول نے تو ایسا نہیں کیا۔ تو رسول نے جب نہیں کیا ہے تو میں بھی کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں، میں خداوند متعال کے قانون کے پابند ہوں اور رسول کے قوانین کے پابند ہوں، میں کسی اور کے قانون پر عمل کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ اگر ایمان کی بات کرتے ہو، تم لوگوں سے پہلے میں ایمان لا چکا ہوں، اسلام کی بات کر رہے ہو، تم لوگوں سے پہلے میں اسلام کے اندر داخل ہوا ہوں، اور جہاد کی بات کرتے ہو تو تم لوگوں سے زیادہ میں تلوار چلا چکا ہوں کفار و مشرکین کے اوپر، ہر چیز میں میں مقدم ہوں۔ جب میں اپنے آپ کو یہ کام کرنے والے مزدور کے برابر سمجھتا ہوں تو تم کون ہوتے ہو؟ اصحاب کو کچھ زیادہ دے دے، فلان کو کچھ زیادہ دے، فستان کو کچھ زیادہ دے، مشورہ دینے والا تم کون ہوتا ہو؟ اگر مجھے قرآن سے کوئی دلیل نہ ملے اور مجھے سنت سے کوئی دلیل نہ ملے تو میں تجھ سے نہیں، پوری قوم سے مشورہ لوں گا۔ اکیلا کسی سے، کسی کو مقدم کر کے کسی سے مشورہ میں لینے کے لیے تیار نہیں ہوں گا۔ یہ ہے انصاف۔ اسی لیے کہا جاتا ہے، کچھ علماء اور کچھ بابصیرت لوگ یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ علی کی شہادت کی اصل وجہ علی کی عدالت ہے، انصاف ہے۔ علی معاشرے کے اندر انصاف کو قائم کرنا چاہتا تھا، عدالت قائم کرنا چاہتا تھا۔ اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ ورلڈ لیول پہ جو ریسرچ کی ٹیم ہوتی ہے، انہوں نے پوری دنیا کے حکومتوں کو ریسرچ کرنے کے بعد آخری نتیجہ انہوں نے یہ دیا کہ سب سے بہترین حکومت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی 4 سال اور 4 یا 5 مہینے کی حکمرانی ہے۔ سب سے بہترین حکمرانی، سب سے بہترین نظام علی کا نظام ہے۔ تو لہٰذا عزیزان گرامی، معاشرے کو بلند کرنے کی ضرورت ہے۔ سب و شتم کرنا، لعن طعن کرنا، یزیدیت کے ساتھ ملانا، یہ چیزیں ان لوگوں کی ہیں جن کے پاس دلیل موجود نہیں ہوتی۔ اگر دلیل ہے تو دلیل پیش کریں، اگر دلیل نہیں ہے تو دلیل کی پیروی کرنے کی کوشش کریں۔ یہ نصیریت، یہ تکفیریت عالم اسلام کا دشمن ہے، صرف ملت تشیع کا دشمن نہیں ہے، یہ یہود و نصارہ عالم انسانیت کا دشمن ہے، عالم اسلام امت مسلمہ کا کھلا ہوا دشمن ہے۔ ان کی سازشوں کو سمجھیے، دلیل کے ساتھ بات کرنے کی عادت ڈالیے، تربیت، اپنے آپ کو تربیت کے ذریعے سے، علم کے ذریعے سے، آگاہی کے ذریعے سے بلند کرنے کی کوشش کیجیے۔ خسیس اور پست لوگوں کی طرح الٹی سیدھی باتیں، لعن طعن، گالی گلوچ، یہ مؤمن کو ہرگز زیب نہیں دیتا۔ مل کے درود پڑھیے محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو لہٰذا عزیزان گرامی، قرآن یہ کہہ رہا ہے، لقد من اللہ علی المؤمنین، پروردگار عالم نے بتحقیق مؤمنین کے اوپر احسان کیا۔
اتنی نعمتیں دی, آدم سے وجود میں لایا, اتنی نعمتیں دنیا کے اندر کون کون سی نعمتیں ہیں جن کا ہم شکر ادا کر سکتے ہیں؟ ممکن نہیں ہے. ہماری زندگی ختم ہو جائے گی لیکن نعمتوں کا شکر ادا نہیں ہوگا. لیکن اس کے باوجود خداوند متعال اگر منت اور احسان کی بات کر رہا ہے تو رسول کو مبعوث برسالت کرنے پر احسان کر رہا ہے. ہمیں جو کچھ, ہمارے پاس جو کچھ ہے, اعضا و جواری ہے, ہاتھ سالم ہے, آنکھیں سالم ہیں, کان سالم ہے, اعضا و جواری سالم ہے, ان سے پوچھئے جن کے پاس یہ اعضا و جواری نہیں ہے. ہمارے پاس موجود ہیں اس لیے, وہ جو کہا جاتا نا اردو ضرب المثل ہے, گھر کی مرغی دال برابر والی بات ہے, ہمارے پاس موجود ہے اس لیے ہمیں اہمیت نہیں ہے. ان سے کہیے جن کے پاس یہ دو آنکھیں نہیں ہیں, ان کے پاس وہ قابل سماعت نہیں ہے, سن نہیں سکتے, ان سے پوچھئے. ان سے پوچھئے جو زبان نہیں چلا سکتے, بول نہیں سکتے ہیں, ان سے پوچھئے کس کی ارزش, اس کی قیمت کیا ہے. اس کو پہچاننے کی کوشش کیجئے, درک کیجئے, شعور اور علم اور آگاہی کے ساتھ زندگی گزارنے کی کوشش کیجئے. جہالت, گمراہی, ظلمت, لعنتان, سب و شتم, یہ کسی اور کا شیوا ہے, یہ آل محمد کا شیوا ہرگز نہیں ہو سکتا. مل کے درود پڑھیے محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ محمد. تو عرض ہو رہا تھا, پروردگار عالم نے اگر احسان جتایا ہے رسول کو مبعوث برسالت کرنے پر, لقد من اللہ علی المؤمنین, پروردگار عالم نے مؤمنین کے اوپر احسان کیا, اذ بعث فیہم رسولا منہم, انہی میں سے ایک رسول کو مبعوث برسالت کیا. اس رسول کا کام کیا ہے؟ یتلو علیہم آیاتہ, پروردگار عالم کی آیتیں ان کے اوپر تلاوت کرتا ہے. سب سے پہلی چیز جو پیغمبر ختم مرتبت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکے سے مدینہ تشریف لانے کے بعد سب سے بنیادی کام جو انہوں نے کیا ہے, جو ہمارے لیے بھی درس جس کے اندر موجود ہیں, کسی انسان کو گھر بنا کر نہیں دیا, کسی انسان کے لیے پراپرٹی مہیا نہیں کی, بینک بیلنس میں اضافہ نہیں کیا. سب سے پہلا کام رسول نے تربیت کا سلسلہ شروع کیا, مسجد کی بنیاد رکھی, مسجد کے اندر انسانوں کی, عالم انسانیت کی تربیت کا اہتمام کیا, درسگاہ, تعلیم, ادب, اخلاق. ایسے ایسے لوگ معاشرے کے اندر موجود ہیں جو کہتے تو ہیں کہ ہم رسول کے ماننے والے ہیں, علی کے ماننے والے ہیں, حسین اور حسن کے ماننے والے ہیں, لیکن نازیبا الفاظ زبانوں پر استعمال کر رہے ہیں. اتنی جہالت, اتنی گمراہی. پھر اس کے بعد کہتے ہیں کہ جی قوم کے جذبات سے نہیں کھیلو. قوم کے پاس جذبات ہے کہاں جس سے کھیلا جائے؟ اگر قوم کے پاس, ملت اسلامی کے پاس جذبات اگر موجود ہوتا تو رسول کی اتباع ہوتی, علی کی پیروی ہوتی, حسن و حسین کی اتباع ہوتی, پیروی ہوتی. عزیزان گرامی, ان کو تنہا نہیں چھوڑا جاتا. علی کی تنہائی کی اصل وجہ بے معرفت, لوگوں کے اندر معرفت موجود نہیں تھی, شعور موجود نہیں تھا, علم موجود نہیں تھا, آگاہی موجود نہیں تھی, جس کی وجہ سے علی تنہا ہوئے. حسن مجتبیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ارد گرد گھومنے والے اپنے لوگوں کے ہاتھوں سے حسن مجتبیٰ زخمی ہوئے. تلخ باتیں ہیں تاریخ کے اندر. عزیزان گرامی, مطالعہ کیا کیجئے. معاشرے کے اندر ڈونگ رچانا اور ہے, حقائق کے اوپر, حقائق پر مبنی گفتگو کرنا, بات کرنا, دلیل و استدلال اور برہان کی روشنی میں زندگی گزارنا اور ہے. علی کو ماننا کافی نہیں ہے, علی کی اتباع کرنے کی ضرورت ہے. 20 سال مسلسل علی کے اوپر سب و شتم ہوا. علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے کبھی کسی تاریخ میں, کسی حدیث میں, کسی ضعیف حدیث میں کوئی ملتی ہے کہ نعوذ باللہ کوئی گالی دی ہو؟ امام حسن مجتبی علیہ الصلوۃ والسلام کے خود اپنے سامنے ان کو گالی دی گئی. خود یہ ارشاد فرماتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ لقد امر علی اللئیم, ایک ایسے پست اور خصیص انسان سے میں گزرا, یسبنی, جو مجھے سب و شتم کر رہا تھا, اور میں ایسے گزرا جیسے وہ گالم گلوچ, سب و شتم میرے لیے نہیں, کسی اور کو دے رہا ہے. اس طریقے سے میں گزر کر چلا گیا. یہ حسن مجتبی علیہ الصلوۃ والسلام کا کی سیرت یہ ہے.
گالی گلوج، غلیظ زبان استعمال کرنا، اخلاق اور آداب کے دائرے سے ہٹ کر بات کرنا، پھر اس کے بعد کہنا کہ علی والے ہیں، شیعہ مرے نہیں ہیں، شیعہ مرے نہیں ہیں، عالم ملت تشیع کو آخری کنارے پر پہنچایا جا چکا ہے۔ یہ نصیریت، یہ تکفیریت، یہ یہود و نصارہ ملت اسلامیہ کو آخری دانے پر پہنچا چکا ہے۔ ابھی بھی ہوش کے ناخن نہ لیں تو ہو سکتا ہے آنے والی نسلیں ہمارے اوپر لعن طعن کریں، اس لیے کہ ذمہ داری ہماری بنتی ہے۔ حق شناسی کی طرف جانے کا اور معرفت کی طرف جانے کا نام مومن ہے۔ جہالت اور گمراہی، ظلمت اور غلیظ زبان استعمال کرنا، یہ ایمان کے ساتھ مطابقت نہیں رکھتا۔ مل کے درود پڑھیے محمد و آل محمد پر۔ تو لہٰذا عزیزان گرامی، بیدار ہو جائیے، بیداری سے کام لیجئے۔ کون کیا کہہ رہا ہے اور کون کس لیے کہہ رہا ہے، کس لیے کر رہا ہے، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ ہم تو یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ اپنی خوشی، یہ جو نئی چیزیں ایجاد ہو رہی ہیں معاشرے کے اندر، ہیپی برتھ ڈے کے اوپر لوگ ڈانس کر رہے ہیں، ڈول بجا رہے ہیں، ڈانس کر رہے ہیں، گانے بجا رہے ہیں، یہ کس کی سیرت ہے؟ آپ سمجھتے ہیں نعوذ باللہ یہ حضرت علیہ السلام نے کوئی درس دیا اس طرح کے؟ یہ نئی چیزیں ہیں۔ میرے دل کی خواہش یہ ہے کہ جو نئی نئی ایجادات ہو رہی ہیں اس کو دفن کر کے ختم کر دیں۔ اسلام کے ساتھ ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ جو میرے ہم عمر لوگ ہیں وہ بھی بہتر طریقے سے جانتے ہیں، جب کوئی بچہ پیدا ہوتا تھا اس کی قرآن کی تلاوت ہوتی تھی، اس کی ولادت پر حدیث قصہ کی تلاوت ہوتی تھی، اور حضرت عطا علیہ السلام کے ذکر اذکار کے ذریعے سے اس کی ولادت کو منایا جاتا۔ آج ڈول ڈانس کے ذریعے سے منایا جا رہا ہے، کہاں جا رہا ہے؟ یہ مغربی سازشیں ہیں عزیزان گرامی، اس کو سمجھنے کی کوشش کیجئے۔ یہ کیک کٹنگ جو ایجاد ہو رہے ہیں اپنی برتھ ڈے کے اوپر یا حضرت عطا علیہ السلام میں سے کسی کی ولادت کے اوپر، یہ کہاں سے آیا ہے؟ کس نے ایجاد کیا ہے؟ یہ مغرب کے دیکھا دیکھی ہم یہ سارے کام کر رہے ہیں۔ ایک اسٹیپ، دو اسٹیپ، تین اسٹیپ گزرنے کے بعد لوگ، ہماری نسلیں یہ سمجھے گی کہ یہ نئی چیزیں نہیں ہیں بلکہ اسلام کا جز ہے۔ مجھے تو صاف صاف یاد ہیں جب کسی معصوم کی ولادت ہوتی تھی تو جشن کا اور محفل کا انعقاد ہوتا، ان کے فضائل اور مناقب بیان کیے جاتے اور اس طریقے سے ان کے معجزے بیان کیے جاتا، یہ ہے طریقہ۔ یہ کیک کٹنگ کا رسم کہاں سے آیا؟ اور اسی طریقے سے جب کوئی کسی چیز کی بنیاد رکھی جاتی ہے کنسٹرکشن کرنے کے لیے، مجھے خود یاد ہے وہاں پر کسی عالم کو بلا کر دعائیں کی جاتی تھی، قرآن کی تلاوت کی جاتی تھی اور حدیث قصہ کی تلاوت ہوتی تھی، اور اس طریقے سے متبرک اذکار کے ذریعے سے بنیاد رکھی جاتی تھی۔ اور آج کل جو فیشن بنے ہوئے پھیتا کٹ کرنے کا، جو رواج آ رہا ہے روز بروز، یہ بڑھتا جا رہا ہے، کہاں سے آیا؟ کچھ نسلیں گزرنے کے بعد ہماری نسلیں سمجھے گی یہ بھی اسلام کا جز ہے۔ میرا کہنا یہ ہے کہ جو اسلام کے قوانین ہیں اس کو کھل کر کہیں اسلام کے قوانین ہیں، اور جو نئی ایجادات ہیں اس کو بھی کھل کر کہیں نئی ایجادات ہیں، اس کا اسلام کے ساتھ تعلق نہیں ہے۔ اگر اس کو نئی ایجادات کا تعلق اسلام کے ساتھ جوڑیں گے تو یہ بدعت ہو جائے گی، اور اس بدعت کے خاتمے کے لیے میرے اور آپ کے تیسرے سرکار امام حسین مظلوم علیہ الصلوۃ والسلام نے اتنی بڑی عظیم قربانی پیش کی۔ عزیزان گرامی، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ علم کی روشنی میں زندگی گزاریے، آگاہی کی روشنی میں زندگی گزاریے، اپنی زبان کو لگام دیجئے، اپنے زبان کو قرآن و سنت و سیرت عطرت اتھاڑ و سلام کے ذریعے سے مزین اور پاک کرنے کی کوشش کیجئے۔ زبان کو ناپاک کرنا رسول اور آل رسول علیہ السلام کا روش ہرگز نہیں ہے، یہ یزید اور آل یزید کا روش تو ہو سکتا ہے لیکن آل محمد کا یہ روش ہرگز نہیں ہے۔ مل کے درود پڑھیے محمد و آل محمد۔ تو لہٰذا عزیزان گرامی، گزارش یہ ہے کہ حق کو حق سمجھ کر اتباع کیجئے، حق کی معرفت حاصل کرنے کی کوشش کیجئے،
اور باطل کو باطل سمجھ کر اگر ببانگ دوحل بول نہیں سکتا ہے، کم از کم باطل سے نفرت دل میں کم از کم رکھا جائے، یہ ضروری ہے۔ کہتے ہیں نا کہ ہم فروعات دین 10 گنتے ہیں، ان میں سے ایک تولا ہے اور ایک تبرع ہے۔ تولا کا مطلب یہی ہے کہ پروردگار عالم اور رسول اور آل رسول علیہ السلام کی اتباع اور پیروی کرنا، اور خدا اور رسول اور آل رسول کے دشمنوں سے بیزاری اختیار کرنا، یہ تولا اور تبرع ہے۔ اس روش کو پہچاننے کی عادت ڈالیے۔ یہ جو 2% کے لوگ معاشرے کے اندر آ رہے ہیں، بڑی افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، معمم ہو کر اواقوا کے اندر لباس پہن کر معاشرے میں آ رہے ہیں، ابھی نئے نئے ایجادات ہو رہے ہیں، آپ دیکھتے جائیے کیا ہو رہا ہے اسلام کے ساتھ اور اس ملت تشیع کے ساتھ۔ یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ جی خمینی کے بارے میں آپ کا نظریہ کیا ہے، کہنے لگے کہ جی وہ تو دہشت گرد ہے، نعوذ باللہ۔ آ رہے ہیں، اگر ہم آج بیدار نہیں ہوں گے، کل بیدار نہیں ہوں گے، تو وہ وقت بھی آنے والا ہے کہ ملت تشیع کے اندر، ملت تشیع کے مقدسات کی توہین کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ آج آیت اللہ العظمہ سید علی حسینی سیستانی، آیت اللہ العظمہ سید علی حسینی خامنائی کی مخالفت میں زبان درازی ہو رہی ہے، ہم اس کو کنٹرول نہیں کریں گے تو کل کو ایسے لوگ بھی آئیں گے جو ہمارے مقدسات کی توہین کریں گے۔ اس وقت ہم یہ کہتے ہوئے بیٹھے رہیں گے کہ جی یہ جذبات سے کھیل رہے ہیں۔ بیدار ہو جائیے، بیداری مومن کی علامت ہے، شعور مومن کی علامت ہے، علم مومن کی علامت ہے، آگاہی مومن کی علامت ہے، پاکیزگی مومن کی علامت ہے، گندگی غلاظت لعنتان سب و شتم یہ مومن کے لیے زیب نہیں دیتا۔ بیدار دلیل کے ساتھ، برہان کے ساتھ، استدلال کے ساتھ بات کرنے کی کوشش کیجئے، بے راہ روی اور تنزلی یہ مومن کے لیے زیب نہیں دیتا۔ تو کوشش کیجئے، پروردگار عالم کی وحدانیت اور رسول کی رسالت اور ختم رسالت پر ایمان رکھنے کے ساتھ ساتھ مولا متقین امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کی، صلی اللہ علیہ وسلم، ولایت و امامت پر صرف ایمان نہیں، ایمان کے ساتھ ساتھ اس ایمان کو اپنے اعضاء و جوارح پر، زبان پر، کانوں پر، آنکھوں پر نافذ کرنے کی کوشش کیجئے۔ علی عدل کا نام ہے، علی انصاف کا نام ہے، علم کا نام ہے، آگاہی شعور کا نام ہے، حکمت کا نام ہے۔ علی والا اگر حکمت والا نہ ہو، علی والے کے اندر شعور موجود نہ ہو، علی والا اگر بیدار نہ ہو، تو اس کا علی کے ساتھ نسبت عارضی تو ہو سکتا ہے، حقیقی نسبت ممکن نہیں ہے۔ علی والا یعنی سلمان فارسی، علی والا یعنی ابو ذر غفاری، علی والا یعنی مالک اشتر، علی والا یعنی کمیل ابن زیاد نخعی، میسم تمار، عزیزان گرامی، ان کو کہا جاتا ہے علی والا۔ علی والا بننے کی کوشش کیجئے، جو قانون ہے ان قوانین کی پیروی کرنے کی کوشش کیجئے۔ قانون بنانے کی اگر کوشش کریں گے تو نسلیں تباہ ہو جائیں گی، نسلوں کو بربادی سے بچانے کے لیے، نسلوں کو آباد کرنے کے لیے، نسلوں کی طرف شعور، علم، آگاہی، بردباری اور حکمت منتقل کرنے کے لیے استدلال، برہان اور علم اور آگاہی کی روشنی میں زندگی گزارنے کی ضرورت ہے۔ پروردگار عالم سے میری دعا ہے، خداوند پروردگار ہم سب کو تیری عبودیت اور بندگی میں زندگی گزارنے کی توفیق عنایت فرما، محمد و آل محمد کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عنایت فرما، بحق محمد و آل محمد، بحق جار دا معصومین، ہم سب کو علم و معرفت و آگاہی کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عنایت فرما۔ پروردگارہ جو بھی مؤمنین و مؤمنات، مسلمین و مسلمات، مریض و مریضہ ہے، بحق بیمار کرولا، ان سب کو شفا کل شفا جلانت فرما۔